नहीं हूं, मैं मुसलमान हूं। मेरे घर में झांक के देखेंगे नरेंद्र मोदी या फिर 5 साल। अजमेर दरगाह में शिवलिंग निकला, ये वाला जुमला मेरा नोट कर लेना। ज्ञानवापी मस्जिद में जो फव्वारा था उसमें जो है शिवलिंग बना दिया गया उसको, आपने सबने देखा होगा। ये अभी कुछ अहम बातें मैं आपसे करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, और अजमेर दरगाह के अंदर के कुछ मामलात मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है तो प्लीज़ बस 2 मिनट हमारी बात को सुन लें, उसके बाद में हम कलाम पढ़ेंगे। चाहे कलाम आप सुनना या मत सुनना, लेकिन इस जानकारी को ज़रूर लेके जाएं। ज्ञानवापी मस्जिद का भी केस जो है कोर्ट में चल रहा है, और वहाँ पर जो फव्वारा था उसको शिवलिंग में घोषित कर दिया गया कि भैया ये शिवलिंग है। बहुत जल्दी आपको अजमेर दरगाह में निकला शिवलिंग या अजमेर दरगाह में निकली मूर्ति, ये जुमले गोदी मीडिया के ज़रिए से आपको इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर बहुत जल्दी देखने मिल सकते हैं। तो मेरे अजीज़ों, होशियार रहने की ज़रूरत है। किस तरीके से होशियार रहेंगे? आप जो है अपने आप को संविधान के दायरे में रह करके, अगर कहीं ऐसा मामला आता है तो हमें प्रोटेस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी तो इंशाअल्लाह हम करेंगे। लेकिन देखिए यार, कितने कई सौ साल पुरानी दरगाह अजमेर शरीफ, जहाँ पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान ही नहीं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी वहाँ पर जाते हैं, अक़ीदत और मोहब्बत रखते हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह से। आपको ये सुनने मिल सकता है गोदी मीडिया के ज़रिए से कि अजमेर शरीफ दरगाह में निकला शिवलिंग, क्योंकि ज्ञानवापी में इन्होंने फव्वारे को शिवलिंग बना दिया। और भी कई जगह के मामला ऐसे हैं कि वहाँ मूर्ति निकली है। भैया कुछ भी कहीं भी निकल सकता है, इस बात को अपने जहन में रखना। मैं कुछ बातें आपसे बताने के लिए जा रहा हूँ। देखिए, असदुद्दीन ओवैसी एक ऐसा लीडर है मेरे अजीजों, हर वक्त पर, हर मोड़ पर आप लोग इनको सपोर्ट करें। आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, हम आपको इंशाअल्लाह ताला सच्ची और अच्छी खबरें देते रहेंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें, और फेसबुक पर देख रहे हो तो हमें फॉलो कर लेना। असदुद्दीन ओवैसी जो है, ऐसा आप मुसलमानों का ऐसा लीडर है मेरे अजीजों, जो हमेशा हक की और सच की आवाज़ को बुलंद करते हैं। चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, अगर किसी के साथ नाइंसाफ़ी होती है तो ये बंदा ऐसा है मेरे अजीजों, ये हमेशा आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है। और इन जैसे जो भी आपकी नज़र में लीडर हों, इन जैसे मतलब जो हमेशा सबका साथ सबका विकास, यानी समझ रहे हैं आप, ये नारा तो खैर किसी और ने ही दिया था, लेकिन जो हमेशा सबको एक नज़र से देखें, उस जैसे कोई भी कहीं भी कोई ऐसा लीडर आपकी नज़र में हो, उस जैसा जो सबको एक नज़र से देखे, सबका मान सम्मान बराबर रखे, उसका आप हमेशा साथ दें। बहुत सारे हिंदुओं में ऐसे लीडर हैं जो बड़े ज़बरदस्त उनके मामलात हैं मेरे अजीज़ों, बड़े ज़बरदस्त, यानी वो मुसलमानों से बड़ा प्रेम रखते हैं, बड़ी मोहब्बत रखते हैं। मैं आपको नाम भी गिना सकता हूं उनके भी, लेकिन बात लंबी हो जाएगी। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मुसलमानों के लिए हमदर्दी जो है, मुस्लिम लीडरों को तो है ही, बहुत सारे हिंदू लीडर भी ऐसे हैं, कुछ हैं जिनके अंदर दिल में हमदर्दी है। आप आंध्र प्रदेश में ले लीजिए, चलिए नायडू के बारे में आप देखिए क्या कैसे मामला था उनके। अगर हर प्रदेश के अंदर ऐसे ही मामला मुख्यमंत्रियों के हो जाए तो इस देश के अंदर अमन और सुकून पैदा हो जाएगा मेरे अजीज। हाँ, मैं सच कह रहा हूं आपसे, और आप भी जानते हैं इस बात को। नितेश राणे और रामगिरी के खिलाफ अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है। नितेश राणे ने 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, कई बार उसने जहर उगल दिया है। हिंदुओं के भोले भाले हिंदुओं के मन में उसने जहर घोला है मुसलमानों के खिलाफ, और वो अभी भी ये काम कर रहा है। लेकिन उसके खिलाफ FIR भी हुई है, लेकिन अभी तक उसकी कोई भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। लेकिन अल्लाह ने चाहा तो जो नफरत बोने वाले लोग हैं वो जल्दी गिरफ्तार होंगे, वो जल्दी सलाखों के पीछे होंगे। आप लोग दुआ फरमाएं। बहरहाल आप जो है अपना सच्चा और अच्छा कायद चुन लीजिए, उस भाई को हमेशा सपोर्ट कीजिए जो आपके हक की आवाज़ को हमेशा बुलंद करता है, हर जगह बुलंद करता है, मुसलमानों के हक के लिए लड़ता है मेरे अजीजों। आप समझ सकते हैं कि वो कौन है। बहरहाल बातें तो बहुत कुछ है बताने के लिए, लेकिन होशियार रहने की इस चीज़ से ज़रूरत है कि अजमेर शरीफ का जो मामला अभी चल रहा है उस पर दावा ठोक दिया गया है कि भैया यहाँ पर ये दरगाह नहीं है, यहाँ तो मंदिर था। अल्लाहु अकबर। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वहाँ पर शिवलिंग भी निकल सकता है, कोई ना कोई मूर्ति भी निकल सकती है। ये लोग, किसी भी जो नफरती लोग होते हैं, मैं उनको कह रहा हूँ। हिंदुओं में मैंने कई बार कहा है, बहुत सारे ऐसे समझदार लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं, जो हमेशा हक की बात करते हैं, अमन और सुकून की बात करते हैं और इंसानियत की बात करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको बस चाहिए कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बस हो जाए, और अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए तो ये लोग हमेशा आगे रहते हैं। तो हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर आप जो है होशियार रहें,
آپ سمجھدار ہیں, جو ہندو لوگ بھی ہمارے چینل سے بہت سارے جڑے ہوئے ہیں, فیس بک پر جڑے ہوئے ہیں, آپ ان سے بھی میرا کہنا ہے کہ آپ سمجھدار ہیں, تو سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. ہندو مسلم کرا کے یہ لوگ تو چین سے اپنے گھر میں بیٹھیں گے, لیکن بیچاری جنتا, بیچاری عوام یہ اس میں خواہ مخواہ پسے گی میرے عزیزوں. تو بالخصوص آپ کو ان باتوں کا دھیان رکھنا ہے. امتیاز جلیل صاحب, وارث پٹھان صاحب, اسد الدین اویسی صاحب, یہ لوگ بڑی محنتیں کر رہے ہیں, ان کے لیے آپ دعا کریں, ان کے لیے دل کی گہرائی سے دعا کریں. نتیش رانے اور رام گیری کے خلاف جلد سے جلد کوئی نہ کوئی کڑی کارروائی ہونے والی ہے, اس کا بھی اندیشہ ہے, کیونکہ یہ لوگ بہت محنتیں کر رہے ہیں اور ہونا بھی چاہیے میرے عزیزوں. ہر مسلمان کے دل میں درد ہونا چاہیے ان چیزوں کا, جن چیزوں سے ہم ابھی پچھلے دور میں گزرے ہیں, کیا کیا ان لوگوں نے کیا ہے. دیکھیے مسلمان کہتا ہے کہ ہمیں برا بھلا کہہ لو, ہم کچھ نہیں کہیں گے, ہمیں برا بھلا کچھ بھی کہہ لو, نہیں کہے گا ایک بار کو مسلمان. لیکن نبی کی شان میں گستاخی اگر ہوگی تو مسلمان خاموش نہیں رہے گا, مسلمان اپنے گھروں سے نکلے گا انشاءاللہ تعالی, اور سنویدھان کے دائرے میں رہ کر کے پروٹیسٹ بھی کرے گا, ظالموں کو سلاخوں کے پیچھے بھی پہنچوائے گا انشاءاللہ تعالی. چلیے بہرحال آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ان باتوں سے متفق ہیں, آپ کی کیا رائے ہے ان باتوں پر, اور اجمیر درگاہ کے بارے میں, اور یہ وہاں پر جو ایسے دعویٰ ٹھوک دیا ہے, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا. میں کلام پڑھتا ہوں, 2-3 شعر آپ کو بہت پسند آئیں گے شروع کے, اگر پسند آئے تو دعاؤں سے نوازیے گا. اپنے ماں باپ کی عزت کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھیں, اپنے اندر عاجزی پیدا کریں. میرے عزیزو, نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, تو نماز قائم کریں. نماز پڑھیں گے انشاءاللہ بڑا سکون ملے گا آپ کو, ہمیشہ آپ جو ہے ایکٹیو رہیں گے, آپ کے اندر انرجی رہے گی الحمدللہ, اور آپ کو اتنی برکتیں ملیں گی. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, آپ کو اتنی انرجی ملے گی کہ الحمدللہ آپ کا جو پورا دن سکون سے گزرے گا. 5 وقت کے نمازی اگر آپ بن گئے تو, اور برکتیں جو حاصل ہوں گی وہ سو الگ میرے عزیزو. رزق میں برکت رہے گی, گھر پریوار میں امن و سکون رہے گا. اور جب بھی آپ نماز کے لیے جائیں تو اپنے کسی مسلمان بھائی کو جو چوراہے پر کھڑا ہو, اس کو ضرور لے کر کے جائیں کہ بھائی آئی نماز کے لیے آئیے, دعوت دیتے رہیں نماز کی میرے عزیزو. آئیے بات لمبی ہو جائے گی, کلام شروع کرتے ہیں. قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی نبی بولے, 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 قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی نبی بولے. کہے سبحان اللہ. قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی نبی بولے, پڑھوں جو نعت تو پڑھوں جو نعت تو دنیا نبی نبی بولے, پڑھوں جو نعت تو دنیا نبی نبی بولے, پڑھوں جو نعت تو مجمع نبی نبی بولے, قلم اٹھاؤ تو دنیا تو مصرع نبی نبی بولے. کہے مچل کے یا رسول اللہ. دعا حضور جو بنجر فرما دے, دعا حضور جو بنجر زمین پہ فرما دے, تو زمین کو چیر کے زمین کو چیر کے پودا نبی نبی بولے, زمین کو چیر کے زمین کو چیر کے پودا نبی نبی بولے, زمین کو چیر کے پودا نبی نبی بولے. نبی کی یاد میں نبی کی یاد میں یہ دل نبی نبی بولے, نبی کی یاد میں یہ دل نبی نبی بولے.
قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے، قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے، قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے، قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے، قسم خدا کی، قسم خدا کی وہ جس سمت سے گزر جائے تو قدم کو چوم کے، قدم کو چوم کے، قدم کو چوم کے رستا نبی بولے، قدم کو چوم کے رستا نبی بولے، قدم کو چوم کے رستا نبی بولے، قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی بولے، قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی بولے، پڑھوں جو نعت تو دنیا نبی بولے، سلگتی ریت پر، سلگتے ریت پہ ہر ظلم اور ستم سے کر، سلگتی ریت پر، سلگتی ریت پر ہر ظلم اور ستم سہ کر، بلال میرے نبی کا نبی بولے، بلال میرے نبی کا نبی بولے، بلال میرے نبی کا نبی بولے۔ اور سنیے، وقت حضور کے ایسا نہیں کوئی جس کو، فقط حضور کے جیسا نہیں کوئی جس کو، فقط حضور کے ایسا نہیں کوئی جس کو، فقط حضور کے، فقط حضور کے ایسا نہیں کوئی جس کو، کیا بلا کے عرش پہ مولا نبی بولے، بلا کے عرش پہ مولا نبی بولے، بلا کے عرش پہ مولا نبی بولے، قلم اٹھاؤ تو مصرع نبی بولے، امیر حمزہ چچا بھی احد کے میدان میں، امیر حمزہ چچا بھی احد کے میدان میں، امیر حمزہ چچا بھی احد کے میدان میں، لٹا کے اپنا کلیجہ نبی بولے، لٹا کے اپنا کلیجہ نبی بولے، لٹا کے اپنا کلیجہ نبی بولے۔ آخری شعر سنیے، کہے یا رسول اللہ، نبی کے نام کا نعرہ لگا کے محفل میں، نبی کے نام کا نعرہ لگا کے محفل میں، نبی کے نام کا نعرہ لگا کے محفل میں، نبی کے نام کا، نبی کے
نام کا نعرہ لگا کے محفل میں، تو نبی کے چاہنے والا نبی نبی بولے، نبی کے چاہنے والا نبی نبی بولے، نبی کے نام کا نعرہ لگا کے محفل میں، نبی کے چاہنے والا نبی نبی بولے، نبی کے چاہنے والا نبی نبی بولے، نبی کے چاہنے والا نبی نبی بولے۔ عزیزو، کیسا لگا آپ کو یہ کلام؟ جیسا بھی لگا ہو بس دعاؤں سے نوازے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، اللہ اور اس کے رسول اپنی بارگاہ میں قبول کر لیں انشاءاللہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ روزانہ پورا ہی کلام سنتے ہیں اور ویڈیو کو پورا دیکھتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ بہت ساری میری ماں بہنیں بڑے دل سے سنتی ہیں، بہت سارے بھائی بزرگ سنتے ہیں ماشاءاللہ۔ میری کوئی اوقات نہیں، سب میرے نبی کا صدقہ ہے، بس اللہ قبول کر لے۔ بہت بہت شکریہ۔ چینل پہ محنت کر رہے ہیں، 7 سال ہو گئے، کلام پڑھنے کی عادت ہے تو سوچا انشاءاللہ پڑھتے رہیں۔ چلیے بہرحال بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے، اللہ خوش رکھے۔ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔